شکل معلوم شریف اصل فارسی جو حضرت داتا بندی بخش رحمۃ اللہ علیہ فارسی زبان میں اور عربی زبان میں لکھی, کچھ حصہ عربی میں اور زیادہ فارسی میں. داتا صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے امام اعظم ابو حنیفہ کا ذکر کیا, اور یہ اس لیے میں بیان کر رہا ہوں کہ ہمارے پورے لاہور کی حاضری داتا صاحب نے دربار رسالت میں لگوائی ہے. یہ فارسی نسخہ جو ہے اس کا صفحہ نمبر 101 ہے. امام سیدنا داتا گنج بخش حجویری ملنگوں کے نہیں ولیوں کے امام, وہ دھوئے کے گھوٹے ان جاہلوں کے نہیں علم کے ستاروں کے امام حضرت داتا گنج بخش حجویری رحمت اللہ علیہ لکھتے ہیں, بشام بودم میں ملک شام میں تھا پر روضہ بلال مؤذن پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خفتم دم, میں سیدنا بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے روضہ پہ مراقبہ کرا پر کہتے ہیں میری آنکھ لگی خود را بمکہ دیدم, تھا میں شام میں لیکن خواب میں میں نے اپنے آپ کو دیکھا کہ میں مکہ مکرمہ میں ہوں. اندر خواب کہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم از باب بنی شیبہ اندر آئے, کہ مکہ مکرمہ میں جو باب بنی شیبہ ہے تو باب بنی شیبہ سے اللہ کے رسول حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم مکہ مکرمہ میں کعبہ الحرم میں تشریف لے آئے. پیرے را درکنار گرفتہ چنا کے اطفال را گیرن, کہ بندہ بوڑھا تھا, فارسی میں پیر کہتے ہیں بوڑھے کو, سفید داڑھی والے بندے کو اللہ کے رسول علیہ السلام نے یوں اٹھایا ہوا ہے جیسے بچوں کو پیار سے اٹھایا جاتا ہے. چنا کے اطفال را گیرن بشفقت بڑے پیار کے ساتھ دیکھنے والے کو لگ رہا تھا کہ سرکار یوں پیار کرے جیسے بچوں سے پیار کیا جاتا. کہتے ہیں من پیشے بہ رفتم میں سامنے چلا گیا خواب کے اندر ہی, میں جب دیکھا کہ سرکار تشریف لے آئے صلی اللہ علیہ وسلم میں سامنے چلا گیا, بابر پشتے پائش بوسہ دبائے اور میں نے اس کے پاؤں کی پشت پر بوسہ دیا. اب اس میں دونوں اعتبار ہیں, یا تو سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کے قدم مبارک یا جو بزرگ اٹھائے ہوئے ہیں ان کے قدم کی پشت پر میں نے بوسہ دیا. وانتر تاجب آبودم بودم آبی کیس, میں سرکار کے سامنے بڑا سوالی بن کے اس حیرت میں گم تھا کہ یہ بزرگ ہے کون, اتنا مرتبہ اتنا مقام. کہتے ہیں میں نے ابھی پوچھا نہیں لیکن جن کے سامنے تھا وہ دلوں کے راز بھی جانتے ہیں. بر حکم اعجاز بر باطلوں اندیشہ من مشرف شد, سرکار میرے دل کی بات سمجھ گئے کہ علی حجویری حیران ہے کہ میں نے اس بزرگ کو بچوں کی طرح کیوں اٹھایا ہوا ہے اور جاننا چاہتا ہے یہ کون سی شخصیت ہے, ان کا درجہ کیا ہے. داتا صاحب کہتے ہیں کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم بولے امام دوست و اہل دیار دو ابو حنیفہ, یہ تیرا امام اور تیرے لاہور والوں کا امام ابو حنیفہ ہے. امام توس یہ تمہارا امام, یہ جن کو میں نے اٹھا رکھا ہے یہ تمہارے امام, اور صرف تمہارے نہیں اہل دیارے تو جہاں تم نے ڈیرا لگایا ہے لاہور میں اس پورے ایریے برے صغیر میں بیا
हनफियत नहीं, फरमाया उन सारे इलाकों का इमाम कौन, यानी अबू हनीफा। फरमाया कि ये अबू हनीफा है जिनको मैंने इस प्यार से उठा रखा है। आलिम फिसलता जरूर है, मगर जिस आलिम को ताजदारे खत्मे नबूवत ने उठा रखा हो, उस आलिम की फकाहत की क्या शान है, क्या मर्तबा है, क्या मकान है। ये है इमाम आजम अबू हनीफा।